نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ہم یہ دیکھ چکے ہیں کہ جہاں تک ایمان باللہ کا تعلق ہے اس کے لیے کوئی منطقی دلیل کوئی سائنسی دلیل موجود نہیں ہے. یہ اللہ پر ایمان یا اللہ کی ہستی کی معرفت اور اس سے محبت یہ ہماری روح کے اندر موجود ہے, ڈورمنٹ ہوتی ہے, سوئی ہوئی ہے. تم ہی نے مجھ کو پریم سکھایا سوئے ہوئے ہردے کو جگایا. یہ سویا ہوا ہردہ جو ہے اندر سے انسان کا من سویا ہوا ہے, اس کو جگانا ہے. اس کو جگانے کے لیے دیکھو ذرا آسمان, دیکھو زمین, دیکھو یہ, دیکھو وہ, اور اسی طریقے سے اس کو جگانے کے لیے پڑھو قرآن. یہ قرآن جگائے گا, یہ کیٹلیٹک ایجنٹ کی حیثیت سے تمہارے اندر سے تمہاری یادداشت کی گہرائیوں میں سے اللہ کی معرفت, اللہ کی محبت کو ابھار کر آپ کے شعور کی سطح پر لے آئے گا. اب اگلا قدم ہے, ظاہر بات ہے کہ یہ پوری ڈور جو ہمیں سلجھانی ہے اس کائنات کی حقیقت کیا ہے, جس کے بارے میں بڑا پیارا شعر کہا ہے اکبر الہ آبادی نے, فلسفی کو بحث میں ہرگز خدا ملتا نہیں. میں پچھلے نشست میں عرض کر چکا ہوں, عقل خالص کے ذریعے سے اللہ تک نہیں پہنچ سکتا, بات ختم. کہیں کسی وادی میں رہ جائیں گے پھنس کر, وہ ارتیابیت کی وادی ہو اور یا وہ شک کی وادی ہو یا لا ادریت کی وادی ہو. یہ در حقیقت فطرت کے حوالے سے جب بات آگے چلتی ہے تو اللہ تک بات پہنچے گی, البتہ اس سے آگے. اب ایمان بالآخرہ کا معاملہ یہ ہے, اس میں دو چیزیں آئیں گی, ایک فطرت اور ایک منطقی عقلی تقاضا. یہاں فرمایا الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم. دیکھیے ان تین الفاظ سے قرآن مجید کے آپ کو وہ روایت یاد آ گئی ہوگی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی, جو میں نے پچھلی نشست میں تفصیلا آپ کو سنائی تھی. آپ کھڑے ہو کر بھی نماز میں روتے رہے, پھر آپ سجدے میں گئے ہیں تو آپ سجدے میں بھی روتے رہے, اور پھر آپ ذرا دیر لیٹے ہیں تو وہاں بھی آپ پر جو وہ تاری رہا ہے, بکا کی کیفیت جو ہے, گریا تاری رہا ہے, رقت تاری رہی ہے. اسی طرح اب یہاں پر الفاظ آ رہے ہیں الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم. جب اللہ کو پہچان لیا تو اب یوں سمجھو کہ یہ الجھی ہوئی ڈور کا سرا ہے جو تمہارے ہاتھ میں آ گیا, یہ سرا اب چھوٹنا نہیں چاہیے ورنہ ڈور کبھی نہیں سلجھے گی. وہ شعر بھی پورا میں آپ کو سنا دوں کہ فلسفی کو بحث میں ہرگز خدا ملتا نہیں, ڈور کو سلجھا رہے ہیں اور سرا ملتا نہیں. اگر الجھی ہوئی ڈور ہے کوئی, اسے آپ نے سلجھانا ہے تو پہلے سرا تلاش کیجئے. اس کا کوئی ایک سرا آپ کے ہاتھ میں آ گیا تب تو ظاہر بات ہے کہ آپ پوری ڈور کو, وہ جو الجھاؤ ہے اس میں آپ سلجھا لیں گے. اسے سرا ہی ہاتھ نہیں آ رہا تو کیسے بات بنے گی. تو فلسفی کو بحث میں ہرگز خدا ملتا نہیں, ڈور کو سلجھا رہے ہیں اور سرا ملتا نہیں. وہ سرا ہے اللہ کو پہچان لینا. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب. ہوش مند لوگوں کے لیے, عقل مند لوگوں کے لیے یہ نشانیاں ہیں. ان نشانیوں سے اللہ کو پہچان لیا, اب یہ سرا ہاتھ میں رکھنا چاہیے. اب کھڑے بیٹھے لیٹے ہر حال میں اللہ کو یاد رکھو. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض, اور وہ تفکر کرتے ہیں, غور و فکر کرتے ہیں آسمان اور زمین کی تخلیق کے بارے میں. یہ مقام اس اعتبار سے قرآن کے خوبصورت ترین مقامات میں سے ہے کہ یہاں ذکر اور فکر دونوں کو جمع کیا گیا. بدقسمتی سے ہمارے ہاں بہت طویل زمانہ جو انحطاط کا اور زوال کا آیا ہے اس کا نتیجہ کیا نکلا, کچھ ذاکرین ہوتے ہیں ذکر کرنے والے,
لیکن فکر سے آ رہی ہیں، تفکر، فلسفیانہ تفکر، غور و فکر، اس سے انہیں سروکار نہیں. ذکر کر رہے ہیں، ذکر کر رہے ہیں، کر رہے ہیں، اس کے اندر جو بھی ہے محنتیں بھی کر رہے ہیں، ضربیں بھی لگا رہے ہیں. ذاکرین ہیں یا مفکرین جو ہیں وہ ذکر سے محروم ہیں. یہ دو گاڑی کے پہیے جو ہیں علیحدہ ہو گئے تو گاڑی چلے گی کیسے؟ قرآن کہتا ہے یہ دونوں ساتھ ساتھ چلیں. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض. وہ لوگ کے جو اللہ کو یاد رکھتے ہیں بیٹھے ہوئے، لیٹے ہوئے، کھڑے ہوئے، اور وہ تفکر کرتے رہتے ہیں کائنات کی تخلیق کے بارے میں، وہ ایک نتیجے پر پہنچتے ہیں. ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے رب تو نے یہ پوری تخلیق بیکار بے مقصد پیدا نہیں کی. سبحانک، تو پاک ہے اس سے کہ کوئی بے مقصد کوئی کام ایسا کرے کہ جس کی کوئی حکمت نہ ہو، کوئی مقصد نہ ہو. فقنا عذاب النار، تو اے اللہ ہمیں بچائیو آگ کے عذاب سے. اس میں جو اصل منطق آئی ہے، جو دلیل آئی ہے، وہ کیا ہے؟ دیکھیے، ہم نے غور کیا عقل کا کام کیا ہے، فطرت کا کام کیا ہے. فطرت نے ہمیں یہ بتا دیا نیکی نیکی ہے، بدی بدی ہے. یہ بھی بدی ہی یات فطرت میں سے ہے. جیسے ہم فطرت سے اللہ کو جانتے ہیں، اور آیات آفاقی و انفسی صرف اس ہماری جو علم ہے سویا ہوا اسے جگانے کا کام کرتی ہیں، اسی طریقے سے فطرت میں موجود ہے. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، نیکی اور بدی کی پہچان موجود ہے. انسان کو اس کی ضرورت نہیں ہے کہ اسے پڑھایا جائے، لسٹ دے دی جائے، دیکھو یہ اتنے ہزار چیزیں جو ہیں یہ تو نیکیاں ہیں اور یہ ہزار چیزیں جو ہیں بدیاں ہیں. نہیں، مین نوز اٹ بائی ہز ویری نیچر، اٹ از گڈ اٹ از ایول، یہ اچھا ہے یہ برا ہے، سچ بولنا اچھا ہے، جھوٹ بولنا برا ہے. کیا اس کے لیے کسی منطقی دلیل کی ضرورت ہے؟ منطق سے دلیل دیں گے تو بات کمزور ہو جائے گی، شک پیدا ہو جائے گا. یہاں تو بدیہیات فطرت، جو چیزیں فطرت کی بنیاد پر ہمیں معلوم ہیں، آن دی بیسس آف اور نیچر، ان پر جتنا یقین ہوتا ہے اصلی اعتبار سے کہ ہم اس نیچر کے حوالے سے اسے سمجھے، وہ دلیل اور منطق سے نہیں ہوتا. پائے استدلالیاں چوبی بود، پائے چوبی سخت بے تمکی بود. جو دلائل اور استدلال سے اور منطق سے اور منطقی دلیلوں سے جو ان چیزوں کو لے کر چلتے ہیں، تو ان کے پاؤں جو ہیں وہ لکڑی کے بنے ہوئے ہوتے ہیں، اور لکڑی کے پائے جو ہیں وہ بہت کمزور ہوتے ہیں. پائے استدلالیاں چوبی بود، اور پائے چوبی سخت بے تمکی بود. لہذا یہ فطرت کی بدیہیات میں سے ہے. چنانچہ ایک بڑی عظیم سورت قرآن مجید کی آپ کو معلوم ہے آخری پارے میں، سورت الشمس، والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها واللیل اذا یغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها فالہمہا فجورہا وتقواہا. آٹھ قسمیں کھائی ہیں اللہ نے اس صورت کے اندر. اور کس بات پر؟ یہ نفس انسانی جو اللہ نے اس کو بنایا ہے، تیار کیا ہے، یہ اندھا بہرا نہیں ہے. اس نفس کے اندر نیکی کی پہچان بھی ہے، بدی کی پہچان بھی ہے. الہمہا فجورہا وتقواہا، الہامی طور پر اس نفس کو نیکی کی اور بدی کی تعلیم دے دی. قد افلح من زکاہا، نتیجہ کیا نکلے گا؟ جس نے اپنے نفس کو پاک کر لیا برائیوں سے، خرابیوں سے، بدیوں سے، وہ کامیاب ہو جائے گا. وقد خاب من دساہا، اور جس نے انہی اسی گند میں لتڑے رہا وہ، اور اپنے پورے وجود کو، اپنی اخلاقی جو اس کا تشخص ہے، اسے برائیوں کے اندر ملوث رکھا، وہ ناکام ہو جائے گا. تو پہلی بات سمجھ لیجئے کہ بدیہیات فطرت میں سے کیا ہے، کہ انسان کے اندر نیکی اور بدی کا شعور موجود ہے. اب آئیے نمبر دو، عقل انسانی ایک بات کہہ رہی ہے کہ اس کائنات میں کوئی شے پرپز لیس نہیں ہے، بے معنی کوئی شے نہیں. گھاس کا ایک تنکا بھی، اس کا بھی کوئی نہ کوئی رول ہے.